नाज़रीन, मैं हूं लंदन से एमजे चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, पाकिस्तान में ओबियसली सैलाब की वजह से जो तबाहकारियाँ हैं उसी के ऊपर ज़्यादा बात हो सकती है। दूसरे छोटे मोटे पॉलिटिकल इवेंट्स भी हैं, लेकिन ज़्यादा बात हम इसी चीज़ के ऊपर करेंगे। दूसरा, बुनेर में फिर बहुत तेज़ बारिशें जो हैं वो शुरू हो गई हैं, तो खैबर पख्तूनख्वा में एक दफ़ा फिर वहाँ पे भी सैलाब का जो है वो ख़तरा हो गया है। जबकि ये जो पानी अब यहाँ पे जिसने लाहौर में, सियालकोट में और दीगर जगहों पे तबाही मचाई है, ये पानी अब आगे निकलेगा और सिंध की तरफ जाएगा। वहाँ पे क्या मेजर्स लिए जाते हैं, क्या जिस तरह पंजाब गवर्नमेंट मोस्ट ऑफ द टाइम जो है वो सोई रही, जिस तरह मरीम नवाज शरीफ के ऊपर बड़ी सख्त तनकीद हो रही है, बल्कि इंडिया के चैनल तक जो है वो बड़ी सख्त तनकीद कर रहे हैं कि वो दौरे पे थी और पीछे लाहौर डूब रहा था। वो सोशल मीडिया पे वो पोस्ट मैंने लगाई है। तो इस तरह की सिचुएशन है। लेकिन इस वक्त जो पार्क व्यू सोसाइटी है उसके अंदर क्या हो रहा है, वहाँ पर जो अलीम ख़ान और उनकी जो टीम है, जिनको पूरी सरपरस्ती हासिल है, वो किस तरह लोगों को प्रेशराइज कर रहे हैं। कुछ ऑडियो मैसेजेस मुबैना तौर पर हमारे पास आए हैं, जिसके अंदर एक ग्रुप के अंदर एक खातून जो है वो बता रही है, और उसके अंदर रिकॉर्डिंग मौजूद है कि जो कि एक राइट हैंड अलीम खान के समझे जाते हैं। जब उनको लोग कंप्लेन कर रहे हैं तो वो धमकियाँ लगा रहे हैं कि अगर सोशल मीडिया के ऊपर मैंने एक भी पोस्ट देख ली तो मैं फिर ऐसी जगह से घुसूंगा और ये करूंगा और वो करूंगा, यानी इस तरह की ब्लो द बेल्ट बातें कर रहे हैं। वो ऑडियो भी हम आपको बल्कि सुनाई देते हैं, पहले वो सुन लें। और ये मुबैना तौर पर हम कह रहे हैं, हमारे पास कंफर्मेशन नहीं है कि ये अलीम खान के कोई राइट हैंड हैं कि नहीं है, लेकिन जो सिचुएशन और सिनेरियो है उसमें ऐसे ही लग रहा है कि क्योंकि यही हो रहा है, लोगों को वहाँ पे ना फुटेज बनाने दी जा रही है और छुपाया जा रहा है। जैसे अलीम खान साहब की आप वीडियो सुन चुके हैं कि उन्होंने लोगों को ये कहा कि जनाब बेफिक्र होकर सो जाएं, यहाँ पानी नहीं आएगा, ये वो करके, लेकिन पानी आ गया क्योंकि रावी के ऊपर जो कब्जा किया हुआ था, तो रावी के पानी ने और रावी ने खुद अपना वो कब्जा छुड़वा लिया और उसमें जो आवाम थी वो पिस गई, उनके अरबों रुपए जो हैं वो डूब गए। ये जरा ऑडियो सुन लें, फिर आगे बात करते हैं। पूरा है, मैं ऐसा इलाज करूंगा ना कि आपको मैं फिर दुबई का मैं बताऊंगा कि क्या होती है, क्या होता है। और अगर आप आपका सोशल मीडिया पे मैंने एक पोस्ट या एक मैसेज उल्टा देखा, मैं फिर बताऊंगा आपको कहां से घुस के आपको मैं निकालूंगा। भाई मैंने मकान खरीदा है, मैंने को अल्लाह वास्ते मकान दिया आपसे, मुझे आप अल्लाह वास्ते मकान दिया, मैंने अल्लाह वास्ते मकान दिया आपको। आपको मैंने कहा था कि इजाजत करें, अल्लाह वास्ते आपने अपनी जगह देख के ली थी ना, आपको मैंने जबरदस्ती मैंने जब मकान अस्सलामुअलैकुम गर्ल्स एंड बॉयज, ईच एंड एवरी पर्सन प्लीज मेरी बात सुने। कोई भी अपना अपना हाउस नंबर, स्ट्रीट तक तो चलो ठीक है, कोशिश करें स्ट्रीट भी ना किसी को पता चले, हाउस नंबर तो ना ही बताएं, खासतौर पे जिन लोगों के झगड़े हो रहे हैं। हम इस टाइम एक मुश्किल हालात में हैं और कोई पता नहीं कल को ये हमले लोगों को जिनसे हमें उम्मीद है कि ये हमें कंपनसेट करेंगे, वो हमें और ब्लैकमेल करें। जैसे अब ये वॉइस में बोल रहे हैं कि मैंने आपका एक मैसेज सोशल मीडिया पे देखा। क्यों भाई, हमने घर लिए, हमने नहीं सूरत हाल दुनिया को बतानी कि क्या हो रहा है हमारे साथ। दूसरी तरफ मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं वो उनको गालबन उनकी जो टीम है या फिर कहीं से भी आप कह लें, किसी ने उनको ये मत कह लें आपके दी कि भाई आप रावी पे गई, ब्रिज के ऊपर गई, आप पानी के अंदर गई, लेकिन जिस तरह का लिबास आपने ज़ेब तन किया हुआ है, जिस तरह की ज्वेलरी आपने पहन रखी है, जिस तरह की चीज़ें आप पहन के जाती हैं, तो ये तो उन लोगों के ज़ख्मों के ऊपर नमक पाशी करने के बराबर है कि लोग डूब रहे हैं, उनका तमाम सामान, किसी का थोड़ा था, ज़्यादा था, गरीब के पास क्या होता है, वो सब डूब गया है। तो खुदारा थोड़ा सा जेस्चर पैदा करें, चलें वो ऊपर से ही सही, अपना अफसोस वाला चेहरा नहीं अगर बनता तो कपड़े कम से कम ऐसे भड़कीले ना पहने, ऐसा मेकअप और इस तरह ज़्यादा अपने आप को जो है जिस तरह आप हमेशा रहती हैं, जो आपका राइट है जी, बीइंग ए वुमन। कोई भी औरत जो अपने आप को जो है वो बनाव श्रृंगार में रखती है तो उसका राइट है, लेकिन कुछ मौके होते हैं, कुछ जगह होती हैं, वहाँ पे आपको वो जेस्चर देना पड़ता है और फिर आपको लिबास की भी बड़ी सही चॉइस करनी पड़ती है। बेनज़ीर भुट्टो हमारे पास उसकी एक बड़ी ही मेन एग्जांपल थी कि जिस तरह जब वो पॉलिटिक्स में आई, उनका जो पहले तौर तरीका था अपने वालिद के ज़माने में वो डिफरेंट था, लेकिन जो ही वो पॉलिटिक्स में आई तो फिर उन्होंने जो लिबास पहना वो चादर और खुला लिबास और ये सारा वो करती थी। तो लिहाजा मरियम नवाज शरीफ ने उसके ऊपर
شاید اتنی تنقید ہوئی ہے کہ اس کے اوپر عمل ضرور کیا ہے. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں سائڈ پہ کہ انہوں نے ایک بڑا ہی سمپل, میں کہوں گا بہت سستا, تو آپ اس کو وہ جو 800 ان کی کنیزیں کہتی ہیں 800 900 وہ تو نہیں ہیں, چلیں چند ہزاروں میں آپ کہہ لیں ایک سمپل لباس پہنا, سر پہ چادر لی اور وہ پہنچ گئی جناب وزیر آباد. اور وہاں پر یہ فوٹیج آپ نے پہلے دیکھی ہوگی, بڑی ہو رہی ہے کہ بچے کو وہاں پہ اپنے ہاتھ سے چاول کھلائے, پہلے وہ چمچے سے کھا رہا تھا, اس سے چمچہ لے کر پھر اس کو کھلائے, اور پوری فلم بندی ہوئی, پورا یہ معاملہ ہوا. اب اس کے اندر جو 2 نمبری ہے وہ یہ ہے کہ مریم صاحبہ وہاں گئیں تو ضرور انہوں نے وہ کر لیا. اب کیمرہ مین 3 4 جو ہیں وہ انٹری دے رہے ہیں, مریم جی کس طرح آ رہی ہیں, کس طرح جا رہی ہیں. اور مریم صاحب جب وہ کھانا کھلا رہی تھی تو اب وہاں پہ جو تصویریں لی گئیں یا وہاں پہ جو فوٹیج جاری کی گئی, اس کے اندر مریم نواز شریف نے جو گھڑی اپنی کلائی پہ پہنی ہوئی ہے اس کی قیمت جو ہے وہ تقریباً $30,000 ہے. اب $30,000 آپ یہاں سے اندازہ لگا رہے ہیں کہ $1,000 جو ہے اس کے تقریباً 3.25 لاکھ روپے بنتے ہیں. 3.25 لاکھ روپے کو 30 کے ساتھ آپ ضرب دے لیں تو یہ کروڑوں روپے کی گھڑی تھی. اب یہ گھڑی جو ہے وہ انہوں نے پہنی ہوئی تھی. اب ان کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ کہتے ہیں نا, عمران خان کہتا تھا کہ ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہیں اور دوسرا سیکھتے نہیں ہیں. انہوں نے بعض جگہ کے اوپر اس گھڑی کا پورا حلیہ ہی چینج کر دیا, اس کے اوپر ایک سمپل جو گھڑی کا برانڈ ہوتا ہے وہ لگا دیا, یلو سے کلر کا, ایک طرف سوئی نہیں ہے تاکہ یہ پتہ ہی نہ لگے. ان کی کلائی کے اوپر ہی کر دیا, 2 نمبری کر دی. آپ کو پتہ ہے نا کیلیبری فونٹ اور یہ وہ سارا, تو ماسٹر مائنڈ تو یہ لوگ ہیں, تو وہ اس کو جناب اس طرح کر دیا. اور لیکن 1-2 جگہ کے اوپر ایسا کرنا بھول گئے تو وہ اب سامنے آ گئی. اب یہ ایک علیحدہ بحث شروع ہو گئی سوشل میڈیا کے اوپر, ایک علیحدہ لے دے شروع ہو گئی کہ بھائی یہ کر کیا رہے ہیں آپ, یعنی کہ آپ ایسے حالات کے اندر بھی غریب کو سہارا دینے کی بجائے, اس کے ساتھ ہمدردی کرنے کی بجائے وہاں پہ بھی 2 نمبریاں چل رہی ہیں. تو بہرحال وہ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر آپ نے پہن لی ہے تو پہن لی ہے, بس ٹھیک ہے. آپ نے لباس سادہ پہن لی ہے, یہی بہت بڑی بات ہے, یہی بہت بڑا چینج ہے لوگوں کے لیے کہ آپ کم از کم ان جیسا بالکل تو نہیں لیکن ان سے ملتا جلتا لباس آپ پہن کے ان غریب غربا کے اندر گئی. کیونکہ وہاں جو لوگ کٹھے تھے ان کے تو کپڑوں پسینے سے, پانی سے, کیونکہ ان کے پاس تو کپڑے رہی کوئی نہیں, وہ پچھلے کئی دنوں سے جو پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں وہی پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ چند جو صحافی ہیں, جو یوٹیوبرز ہیں, وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ جناب مبینہ طور پر ایک بڑے اخبار نے یہ سٹوری لگائی ہے کہ جس بچے کو مریم نواز شریف چمچ سے چاول کھلا رہی ہیں, وہ جو وہاں پہ امدادی کیمپ لگایا گیا تھا وہ کاسمیٹک ٹائپ کا تھا, وہ عارضی طور پر لگایا اور مریم کے جانے کے بعد وہ بند ہو گیا, تالے لگ گئے اسکول کو اور وہ کیمپ ختم. تو یہ جو چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں, اب اس کے اوپر پنجاب گورنمنٹ ہی بتا سکتی ہے. میں تو مبینہ طور پر یہ چیز جو ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر ہے اور جس بڑے اخبار کا نام لیا جا رہا ہے کہ اس کے اندر یہ سٹوری چھپی ہے جو نون لیگ اور مریم نواز شریف کے بہت قریب تر ہیں. تو یہ ساری جو اس طرح کی اگر ڈرامے بازی ہو رہی ہے, اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں, تو پھر اگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ صرف ساری ترقی, یہ سارے کام جو ہیں وہ ٹک ٹاک اور ٹک ٹاکر جو گورنمنٹ ہے وہی کرتی ہے, تو پھر اس میں پھر اعتراض اور برا منانے کی کیا بات ہے. انڈیا تک یہ باتیں جو ہیں انڈیا کے چینلز پہ یہ ہو رہی ہیں. تو بظاہر اس وقت جو جہاں بھی سیلاب آیا ہے, جو لوگوں کے ساتھ ہوا ہے, جو پارک ویو میں ہو رہا ہے جس طرح, کیونکہ پارک ویو کو اس کو جو ہے وہ دبانے کی اس ایشو کو, اس چیزوں کو کہ کوئی فوٹیج نہ بنائے, اس کی وجہ شاید یہ بھی ہے کہ وہ جو پروجیکٹ جس کا نواز شریف صاحب نے افتتاح کیا تھا, جو راوی سٹی جو بھی جس نام سے بھی وہ بننا ہے, تو اب جب اس کے اوپر اتنی تنقید ہوگی تو وہ بھی زد میں آئے گا, کیونکہ وہ راوی کی ہی دریا کی زمین کے اوپر باندھ رہا ہے. گو کہ گورنمنٹ یہ کلیم کر رہی ہے کہ وہ وہاں پر بند جو ہیں وہ بنا رہے ہیں, اور ایک بند کے ساتھ پیچھے دوسرا بند ہے, بیچ میں گرین بیلٹ چھوڑا گیا ہے, اور اس سے جو ہے بلکہ سیلاب جو ہے وہ نہیں آئے گا, اس سے سیلاب کی روک تھام ہوگی, یہ ان کا کلیم ہے. لیکن اوبیسلی جب عمران خان نے اس پروجیکٹ کا اعلان کیا تھا تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ وہاں پہ براج بنائے جائیں گے بڑے بڑے, تاکہ پانی کے فلو کو کنٹینیوٹی ملے اور پانی شہر کے اندر یا دوسری جگہوں پہ نہ جائے, اور اس کے ساتھ پانی جو ہے وہ آگے نکل جائے. بہرحال اب ہم دعا گو ہیں کہ یہ پانی جو ہے وہ سندھ کی طرف جا رہا ہے اور دوسرے علاقوں کی طرف جا رہا ہے, تو اللہ کرے کہ وہاں کی جو گورنمنٹس ہیں ان کو وقت رہتے
ہوئے چیزوں کا احساس ہو جائے، اور وہ جو ایسی پلیسز ہیں جو ہائی الرٹ ہیں وہاں کے لوگوں کو پہلے سے ہی ان کی خیمہ بستی بنا لیں، ان کے لیے کھانے پینے کا واش روم کا انتظام کر کے رکھ لیں، تو میرا خیال ہے کہ ایک اچھا جیسچر مل جائے گا. کیونکہ جو کچھ مریم نواز شریف کی گورنمنٹ کو سہنا پڑ رہا ہے وہ شاید پھر جو باقی سندھ کی گورنمنٹ ہے ان کو شاید یہ نہ سہنا پڑے. تو اگر عادت ہو چکی ہے کہ کوئی بھی کچھ بھی کہے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ بات پھر وہیں پہ آ جاتی ہے کہ ایک الیکٹڈ حکومت اور ایک فارم 47 کی حکومت اور پولیٹیشین میں بہت فرق ہوتا ہے. اب تک کے لیے اتنے ہی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری.